আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সসালাতু ওয়া সসালামু আলা সাইয়্যিদিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন। আম্মা বাদ, ফাইন্না খায়রাল হাদিস কিতাবুল্লাহ ওয়া খায়রাল হাদি হাদি মুহাম্মাদিন সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম ওয়া শাররাল উমুরি মুহদাসাতুহা وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. رواه البخاري. محترم ناظرین، فکر آخرت میں آپ کا استقبال ہے. اس سے پہلے آپ کو میں بتا رہا تھا کہ موت ہر کسی کو آئے گی، کوئی اس سے بچ نہیں سکتا ہے. کتاب و سنت کے روشنی میں میں نے بہت ساری باتیں رکھی. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی کو موت چاروں طرف سے گھیری ہوئی ہے، چاروں طرف سے. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے درمیان ایک چوکور لکیر آپ نے کھینچی، چوکور، اور کھینچنے کے بعد آپ نے بیچ میں ایک لکیر کھینچا، بیچ میں، اور آپ نے فرمایا کہ لوگوں سنو، یہ چاروں طرف سے جو لکیر تمہیں دکھائی دے رہی ہے، یہ لکیر موت ہے، اور بیچ میں انسان ہے، اور انسان کی بیچ میں اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹی چھوٹی لکیریں کھینچی. آپ نے فرمایا، آئے انسانوں سنو، یہ چھوٹی چھوٹی لکیریں انسان کی آرزوئیں ہیں. اگر انسان ان چیزوں سے بچ جاتا ہے تو موت سے انسان بچ نہیں سکتا ہے، بھاگ نہیں سکتا ہے. ذرا تصور کرے. اسی وجہ سے قرآن کہتا ہے وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ. اے لوگو، موت کے آنے سے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کر لو، نیکیاں کر لو، اچھے اعمال کر لو. وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ. جب موت کا وقت آئے تو بندہ یہ نہ کہے کہ اللہ مجھے مہلت دے دے، تھوڑی سی مجھے اور مہلت دے دے، میں اللہ کی راہ میں خرچ کر سکوں، نیک لوگوں میں سے ہو جاؤں. اللہ فرماتا ہے، آئے میرے بندو، موت کے آنے سے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کر لو. اسی وجہ سے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عمر کے کاندھے پہ اپنا ہاتھ رکھا، اور رکھنے کے بعد اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بڑی پیاری نصیحت فرمائی. آپ نے فرمایا، اے عبداللہ، کن فی الدنیا کانک غریب. اے عبداللہ، تم دنیا کے اندر ایسے رہو جیسے اجنبی لوگ رہتے ہیں، اجنبی کی زندگی گزارو. او عابر سبیل، یا مسافر کی زندگی گزارو. اجنبی جانتے کس کو کہتے ہیں؟ ایک آدمی ممبئی میں آیا، دلی گیا، بمبئی گیا، کہیں بھی گیا تو وہاں پہ اس کا کوئی اپنا نہیں ہے، وہ اپنے آپ کو سیف محسوس نہیں کرتا ہے، اس کو ڈر لگا رہتا ہے کہ کہیں سے کوئی میرا سامان چوری نہ کر لے، کہیں میرے اوپر حملہ نہ کر دے، بہت احتیاط سے چلتا ہے، اجنبی اس کو کہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اجنبی کی طرح زندگی گزارو. او عابر سبیل، یا مسافر کی طرح زندگی گزارو. مسافر، سفر کرنے والا کس طریقے سے زندگی گزارتا ہے؟ کوئی آدمی کہیں سے سفر کرتا ہے، گاڑی رکتی ہے، تھوڑی دیر کے لیے اسٹیشن میں اتر جاتا ہے، آرام کر لیتا ہے، کچھ کھا پی لیتا ہے، پھر چڑھتا، پھر نکل جاتا ہے. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم دنیا کے اندر اجنبی کی طرح زندگی گزارو یا مسافر کی طرح زندگی گزارو. ذرا اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو، اتنی بڑی ہستی ہونے کے باوجود اللہ کے نبی چٹائی پہ لیٹے ہوئے ہیں. ایک صحابی آتے ہیں، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں کہ چٹائی کے اوپر لیٹے ہوئے ہیں. نبی اکرم اٹھ کے بیٹھ جاتے ہیں، آپ کے پیٹ کے اوپر
چٹائی کے نشانات موجود ہیں۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب انہوں نے ایسا دیکھا تو کہنے لگے، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو ہمارے بادشاہ ہیں، ہمارے رسول ہیں، ہمارے آقا ہیں، ہمارے سردار ہیں، ذرا دوسرے ملکوں کے بادشاہوں کو تو ذرا دیکھیے، ذرا دیکھیے وہ نرم نرم گرم گرم بستروں میں سویا کرتے ہیں، وہ آرام کیا کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی، ہم آپ کے لیے قالین لا کر کے نہ رکھ دیں، ہم آپ کے لیے نرم نرم گرم گرم بستر لا کر کے نہ رکھ دیں۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جملے سنو، اے مسلمانوں، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہتے تو پہاڑ کو بھی سونا بنوا سکتے تھے، اللہ سے دعا کر کے پہاڑ کو بھی سونا بنوا لیتے، لیکن اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معلوم تھا کہ یہ زندگی کچھ بھی نہیں ہے۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، یہ دنیا تو دھوکہ دینے والی ہے، یہ دنیا تو دھوکہ کی چیز ہے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے فرمایا، مالی ولی دنیا، اے صحابی، اے میرے صحابہ، مال اور دنیا سے مجھے کیا مطلب، محمد کو کیا مطلب؟ ذرا تصور کریں کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس صحابی سے فرمایا کہ نہیں، یہ دنیا ہی سب کچھ نہیں، مرنے کے بعد کی زندگی تیاری کرو۔ اور بعض صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ لوگ اس وجہ سے نرم گرم بستروں میں اس وجہ سے نہیں سوتے تھے، کہیں اس کی فجر کی نماز نہ چھوٹ جائے۔ آج ہم آرام کرنے کے لیے آرام دہ بستروں میں سوتے ہیں اور فجر کا کوئی ٹینشن ہی نہیں ہے۔ ذرا تصور کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں سے کہتا ہے، کتنی محبت کرتا ہے کہ میرے بندوں، موت کے بعد تمہیں دوبارہ زندگی ملنے والی نہیں ہے، تم کتنا مہلت مانگو گے، تمہیں موت سے تم کو بچ نہیں سکتے ہو، موت سے چھٹکارا نہیں، تمہارے بغل بغل میں تمہارے رشتہ دار بیٹھے ہوئے ہوں گے، تمہارے بیٹے بھی، تمہاری بیٹیاں بھی، تمہارے گھر والے بھی، تمہاری بیویاں بھی، سب کے سب وہاں پہ موجود ہوں گے۔ اس وقت جب تمہارے پاس ملک الموت کا فرشتہ آئے گا، تم سوچو گے کہ ارے تھوڑی سی مہلت مل جائے، لوگ سوچیں گے میرے ابو کی زندگی بچ جائے، ڈاکٹروں کو بلائیں گے اور کہیں گے چلو اس کو ذرا سوئی دے دو، اس کو بچانے کی کوشش کی جائے، لیکن تمہیں موت نہیں آ سکتی، تم بچ نہیں سکتے ہو، تمہیں موت آ کر کے رہے گی۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس زندگی کے آنے سے پہلے اس دنیا کے اندر تم نیک اعمال کر لو۔ کیسا نیک اعمال، ذرا تصور کرے لوگ کیسے کیسے نیک اعمال کرتے تھے، اللہ اکبر، کیسے کیسے نیک اعمال کرتے تھے۔ اگر آپ واقعات ذرا دیکھیں گے تو آپ کے آنکھوں میں آنسو، اور ہم ذرا دیکھیں کتنے نیکیوں کے معاملے میں کمزور ہیں۔ حضرت عثمان غنی کا نام آپ نے سنا ہوگا، عثمان غنی کا نام آپ نے سنا ہوگا، اتنے بڑے صحابہ، اللہ کے نبی کے داماد، اور جس صحابی کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا، آئی عثمان تو جنتی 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 جنتی، جس کو نبی نے جنت کی بشارت دی ہو، اس عثمان غنی کا معاملہ تو ذرا دیکھیے کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس شام سے، ملک شام سے مال آیا، اور اس مال کو انہوں نے بیچا نہیں بلکہ یتیموں میں، غریبوں میں تقسیم کر دیا۔ وہ اس وجہ سے انہوں نے یہ نیک اعمال کیے تاکہ مرنے کے بعد کل قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے جہنم سے بچا لے۔ ذرا تصور کریں، حضرت عمر بن عبدالعزیز کا نام آپ نے سنا ہوگا، عمر بن عبدالعزیز ایک جنازے کے نماز میں تشریف لے جاتے ہیں، جنازے کی نماز میں تشریف لے جاتے ہیں، جنازہ کو رکھا گیا ہے، قبر کو کھودا جا رہا ہے، لوگ وہاں پہ موجود ہیں، اور حضرت عمر بن عبدالعزیز کہنے لگتے ہیں کہ لوگوں اس قبر کی تیاری کرو، مجھے اس قبر سے ایک آواز آ رہی ہے، لوگوں تمہیں اس قبر کے پاس آنا ہے، جب تم میرے پاس آؤ گے تو میں تمہاری خون کو چوس جاؤں گی، میں تمہاری ہڈیوں کو برباد کر دوں گی۔ ذرا تصور کریں، حضرت عمر بن عبدالعزیز اسی وجہ سے رات میں اٹھ اٹھ کے تہجد کی نماز پڑھا کرتے تھے، لوگوں کے پاس جا کر کے لوگوں کے کام کی کیا کرتے تھے، غریب کی مدد کیا کرتے تھے، اور خود مصیبت اٹھا کر کے دوسروں کو آسانی پیدا کیا کرتے تھے۔ ذرا تصور کریں، حضرت عمر بن عبدالعزیز اللہ سے اتنا زیادہ ڈرا کرتے تھے، وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ، حضرت
عبداللہ ابن عمر کو ذرا دیکھیں، حضرت عبداللہ ابن عمر کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت عبداللہ ابن عمر بہت اچھے انسان ہیں، کاش کہ وہ رات میں اٹھ کر کے نماز ادا کرتے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کے کانوں میں یہ آواز جاتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے بارے میں فرمایا کہ اگر رات میں اٹھ کر کے تہجد کی نماز ادا کریں وہ عبداللہ ابن عمر بہت اچھے آدمی بن جائیں گے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کے بارے میں آتا ہے لا ینام من اللیل الا قلیلا، پھر رات میں وہ بہت کم سویا کرتے تھے، رات میں جاگ جاگ کر کے اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے، نبی کی بات انہوں نے سنی وہ اس طریقے سے عبادت کیا کرتے تھے۔ آج ہم تقریروں پہ تقریریں سنتے ہیں، آج ہم قرآن پہ قرآن پڑھتے ہیں، آج ہم علماؤں کی تقریریں سنتے ہیں، اپنے موبائل کے اوپر نہ جانے کن کن مولانا کی تقریریں رکھے ہوئے ہیں، سنتے ہیں لیکن عمل نہیں۔ بس مزہ کے لیے ہم تقریر سنتے ہیں، انٹرسٹ کے لیے، مزہ لینے کے لیے، اور چیک کرتے ہیں کون سا مولوی کیسی تقریر کر رہا ہے۔ مسلمانوں، صرف سننے سے کچھ نہیں ہونے والا ہے۔ صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے، ایک صحابی ایسے بھی ہے جن کے بارے میں آتا ہے قرآن کی آیت پڑھتے تھے، جب اس قرآن کی آیت کے اوپر عمل نہیں کر لیتے تھے تو دوسری آیت کی طرف نہیں بڑھتے تھے۔ ذرا تصور کریں مسلمانوں، وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ، موت کے آنے سے پہلے نیک اعمال کر لو، اللہ کی راہ میں خرچ کر لو۔ آج مسجد کے اندر اگر آدمی، ذرا دیکھیے جمعہ کے دن آدمی کس طریقے سے کرتا ہے، پیسہ اگر دیتا ہے کسی کو تو سب سے چھوٹا نوٹ جو رہتا ہے اس کو نکال کر کے دیتا ہے۔ اللہ کی راہ میں کوئی کہتا ہے کہ یہاں پہ پیسہ دیجئے، سب سے کم پیسہ خرچ کرتا ہے، لیکن اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کی راہ میں مال کو قربان کر دیا کرتے تھے، صحابہ کرام مال کو قربان کر دیا کرتے تھے، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے سے نجات دے دے گا۔ اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے بارے میں آتا ہے، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جنگ میں ساتھ میں جا رہے تھے، حضرت معاذ بن جبل نے کہا کہ اللہ کے نبی آپ مجھے ایسا عمل بتلا دیجئے جس کو میں کروں جنت کے اندر چلا جاؤں اور جس کو کروں اور میں جہنم سے بچ جاؤں۔ اللہ کے نبی سے سوال کرتے تھے کہ اللہ کے نبی آپ ہمیں کوئی ایسا عمل بتائیے جس کو کر کے جنت کے اندر چلا جاؤں، وَيُبَاعِدُنِي مِنَ النَّارِ، اور جہنم سے بچ جاؤں۔ سوال کیا کرتے تھے؟ آج تو ہم یہ سوال بھی نہیں کرتے ہیں کہ جنت کے اندر کیسے جائیں، جہنم سے کیسے بچیں، آج سوال یہ کرتے ہیں کہ ہماری تجارت میں برکت، ہماری تجارت کے اندر بڑھوتری کیسے ہو۔ کون سی دعا ہے مولوی صاحب، ذرا سنائیے تو، ذرا بتا دیجئے کہ ہم وہ دعا پڑھیں اور ہماری مالداری میں بڑھوتری ہو جائے، ہم اور زیادہ مالدار ہو جائیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین آخرت کی فکر اتنی زیادہ کیا کرتے تھے اور آخرت کے تعلق سے سوچا کرتے تھے اور نیک اعمال کیا کرتے تھے۔ ذرا تصور کریں، آخرت کی فکر اتنی زیادہ تھی۔ حضرت عمر فاروق کے بارے میں آتا ہے کہ وہ رات میں گشت کیا کرتے تھے، ایک مرتبہ اپنے غلام کے ساتھ گشت کر رہے تھے۔ محترم ناظرین، بڑے غور سے سننا، بڑا دلچسپ واقعہ ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب انہوں نے خلافت سنبھالا، اس کے بعد وہ حضرت عمر فاروق رات میں بھی گشت کیا کرتے تھے، لوگوں کے معاملات کو چیک کیا کرتے تھے دن کے اندر بھی رات میں بھی۔ ایک دن ایسا ہوا کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جلیل القدر صحابی رات میں چکر لگا رہے ہیں، گشت کر رہے ہیں، تھک جاتے ہیں، ایک جگہ رک کر کے بیٹھ جاتے ہیں، ایک جھونپڑی کے بغل میں بیٹھ جاتے ہیں۔ اچانک حضرت عمر فاروق کے کانوں میں یہ آواز آتی ہے، آئے میری بیٹی اٹھو اور دودھ کے اندر پانی ملا دو۔ غور سے سنیے گا منظر کو، آئے میری بیٹی اٹھو اور دودھ کے اندر پانی ملا دو۔ حضرت عمر فاروق نے کان اس کی طرف لگا لیا کہ آواز کدھر سے آ رہی ہے، ایک بڑھیے کی آواز آ رہی تھی، میری بیٹی اٹھو دودھ کے اندر پانی ملا دو۔ بیٹی اٹھتی ہے اور کہتی ماں کیا تجھے معلوم نہیں ہے، حضرت عمر فاروق نے اس سے منع کر دیا ہے، منع کر دیا ہے کہ دودھ کے اندر کوئی پانی نہ ملائے، اور اگر کوئی پکڑا گیا تو اس کو اتنے اتنے کوڑے برسائے جائیں گے، اتنی سزا اس کو دی جائے گی۔ ماں کہنے لگتی بیٹی کیا کہہ رہی ہو، آئی میری بیٹی، عمر فاروق تو گھر کے اندر سو رہے ہیں، عمر فاروق کے سپاہی بھی موجود رہی ہیں، بغل والے بھی موجود رہی ہیں، صرف تم ہو اور میں ہوں، پانی ملا دو، زیادہ پیسے ملیں گے، فائدہ زیادہ ہوں گے، بیٹی ہو تو ایسی، اتنا دیندار،
اتنی دیندار لڑکی آج کہاں ہیں، ذرا تصور کریں۔ وہ لڑکی کہتی ہے، اے میری ماں، اگر امیر المومنین حضرت عمر فاروق اگر موجود نہیں ہے تو امیر المومنین کا رب تو ہمیں دیکھ رہا ہے، اس اللہ سے تو ڈرنا چاہیے۔ دنیا کے اندر اگر ہم بچ گئے تو کل قیامت کے دن ہم کیسے بچ پائیں گے؟ اس بیٹی نے، اس جوان لڑکی نے یہ کام کرنے سے انکار کر دیا۔ حضرت عمر فاروق کو یہ بات اتنی اچھی لگی کہ اس لڑکی سے اپنے بیٹے کی شادی کرا دی۔ ایسی لڑکیاں آج کے دور میں کہاں؟ آج تو لوگ موقع ڈھونڈتے ہیں کہ موقع ملے، گھر کے اندر ماں نہ ہو، باپ نہ ہو، بھائی نہ ہو، یا پھر کہیں اکیلے میں تنہا رہوں تاکہ زیادہ سے زیادہ برائیاں کروں۔ مسلمانوں، ذرا تصور کرو، محترم ناظرین، غور کرنے کی بات ہے کہ نیک اعمال کے اندر زیادہ سے زیادہ کوشش کرنی چاہیے اور نیک اعمال کرنے چاہیے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کتنے نیک اعمال کیا کرتے تھے، ذرا تصور کیجئے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اگر کوئی مال آتا تھا تو اس کو غریبوں میں بانٹ دیا کرتے تھے، تقسیم کر دیا کرتے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق کے بارے میں آتا ہے، وہ غریبوں میں، یتیموں میں تقسیم کر دیا کرتے تھے، غریب کے پاس جا کر کے ان کا ہاتھ بٹایا کرتے تھے۔ یہ نیکیاں اس وجہ سے کرتے تھے تاکہ مرنے کے بعد دوبارہ موقع ملنے والا نہیں ہے، دوبارہ زندگی ملنے والی نہیں ہے، آنے والے کے بعد جو زندگی ملے گی اس میں عمل نہیں ہوگا، صرف حساب ہوگا۔ اس وجہ سے مسلمانوں، اس دنیا کے اندر زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرو۔ ذرا تصور کرو، جو لوگ نیک کام کرتے ہیں وہ موت سے پہلے نیک کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن آج ذرا مسلمانوں کو تو ذرا دیکھو، بس موقع ملنے دو، غلط کام کرنے کے معاملے میں ذرا برابر سوچتے تک بھی نہیں ہے۔ اے مسلمانوں، نیک کام کرو، نیک کام کرو، موت کے آنے سے پہلے نیک اعمال کر لو، موت کے بعد تمہیں یہ زندگی ملنے والی نہیں ہے۔ اللہ سے بندہ کہے گا کہ اللہ مجھے دنیا کے اندر بھیج دے، میں نماز نہیں چھوڑوں گا، میں روزہ نہیں چھوڑوں گا، میں غلط کام نہیں کروں گا، یہ ساری نیک اعمال کروں گا، قرآن کی تلاوت کروں گا، وقت پہ نماز پڑھوں گا۔ اللہ کہے گا، نہیں، ہرگز نہیں، ہم نے تمہیں ایک مرتبہ دنیا کے اندر بھیج دیا، زندگی دے دی، اب تمہیں بار بار موقع ملنے والا نہیں ہے۔ اس وجہ سے مسلمانوں، اس زندگی کو غنیمت سمجھو۔ جس طریقے سے صحابہ کرام نیک اعمال کیا کرتے تھے، اس طریقے سے ہمیں بھی نیک اعمال کرنے چاہیے اور اللہ سے توفیق مانگنی چاہیے کہ اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ کی توفیق کے بغیر آدمی نیک اعمال نہیں کر سکتا ہے۔ مسجد کے بغل میں گھر ہے لیکن نماز نہیں پڑھ سکتا ہے، اللہ کی توفیق ہوگی تبھی نماز پڑھ سکتے ہو، اللہ کی توفیق ہوگی تبھی قرآن کی تلاوت کر سکتے ہو۔ اس وجہ سے اللہ سے توفیق مانگو کہ اللہ مجھے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ مجھے قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرما، اللہ مجھے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ مجھے زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ سے یہ دعا مانگنی چاہیے مسلمانوں کو۔ ذرا تصور کریں، نیک اعمال آدمی کرنے کے بارے میں سوچے اور توفیق مانگے اللہ تبارک و تعالیٰ سے، ورنہ انسان دنیا کے اندر موجود تو ضرور ہے لیکن آدمی بس کل کریں گے، پرسوں کریں گے، بڑھاپے کے وقت کریں گے۔ انسان کو پتہ ہے کہ آنے والی زندگی تک وہ زندہ رہے گا۔ اسی وجہ سے جب اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عمر سے یہ جملے کہے تو حضرت عبداللہ ابن عمر جب کسی سے ملا کرتے تھے یہی کہا کرتے تھے، اذا امسیت فلا تنتظر الصبح، جب شام کر لو تو صبح کا انتظار نہ کرو، جب تم صبح کر لو تو شام کا انتظار نہ کرو۔ ہمیں چاہیے کہ ہم آنے والی زندگی سے پہلے اس زندگی کے اندر نیک اعمال کر لیں، زیادہ سے زیادہ اچھے اعمال کر لیں اور اللہ سے دعا مانگیں کہ اللہ جس طریقے سے ان لوگوں نے نیک اعمال کیے اسی طریقے سے ہمیں بھی نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وقت میرا ہو چکا ہے، بس اللہ تعالیٰ سے میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر جو کہا ہے کہ موت سے پہلے نیک اعمال کر لو، تو موت سے پہلے ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح معنوں میں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر آپ سے ملتا ہوں، فکر آخرت کے تعلق سے اللہ تعالی سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہم سب کو دین کی باتوں کو سمجھنے، غور و فکر کرنے، اس کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔